औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये टॉपिक है ज़कात का। मिर्ज़ा साहब और ज़कात के मिर्ज़ा साहब ने ज़कात अगर अदा नहीं की तो क्यों नहीं की। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। मिर्ज़ा साहब अपने नाम के साथ रईस कादियान भी लिखा करते थे। अब अगर तो रईस लिखने के बाद भी मिर्ज़ा साहब साहिब निसाब नहीं तो दोनों में से एक झूठ है। अगर गरीब थे, इस काबिल नहीं थे तो अपने को रईस जाहिर किया दुनिया को धोखा देने के लिए। तो क्या अल्लाह ताला ने दुनिया को धोखेबाजी सिखाने के लिए मेहदी भेजना था या धोखा दही तर्क करने के लिए। ये एक सवालिया निशान मिर्ज़ा साहब के ऊपर फिर बन जाता है कि मिर्ज़ा साहब दुनिया को धोखा दही सिखाने आए थे या धोखा दही तर्क कराने। जिस पहलू से भी देखें मिर्ज़ा साहब मसीह और मेहदी वगैरह तो दूर की बात, शरीफ आदमी भी नज़र नहीं आते। इस्लाम का बुनियादी रुकन मिर्ज़ा साहब किस तरह पस पुश्त डाल रहे हैं। 5 बुनियादी रकान में से 3 के साथ जो हशर किया है वो तो सामने आ गया। ज़कात की तरफ से मिर्ज़ा साहब ने अपनी आंखें हमेशा बंद रखी। बेटी की गवाही क्या कहती है जरा देखते हैं। फरमाते हैं और ज़कात इसलिए नहीं दी कि आप कभी साहिब निसाब नहीं हुए, और ज़कात इसलिए नहीं दी कि आप कभी साहिब निसाब नहीं हुए। रईसे कादियान, नाम मिर्ज़ा साहब का रईसे कादियान, जो आपको अमूमन मिर्ज़ा साहब की किताबों पे नज़र आएगा, और वो कभी साहिब नसाब नहीं हुए। किताब का नाम है सीरतुल मेहदी, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 119। इसी बेटे की इसी किताब सीरतुल मेहदी की दूसरी जिल्द की गवाही क्या कहती है जरा देखते हैं। घर से 4000 का जेवर और 1000 नकद। मिर्ज़ा साहब के बेटे लिखते हैं कि खाकसार अर्ज करता है कि वो रहननामा जिसकी रूह से हज़रत मसीह मऊद ने अपना बाग हज़रत वालिदा साहिबा के पास रहन रखा था। क्या है? अपना बाग। जिस शख्स के पास सिर्फ अपना बाग हो, सिर्फ एक बाग ही क्यों ना हो, तो क्या वो साहिब निसाब ना होगा? मेरे प्यारे दोस्तों, ये आपसे एक सवाल है कि एक शख्स जिसकी मलकियत में एक बाग हो, क्या वो साहिब निसाब ना होगा? चलें फिर भी आगे देखते हैं। मैंने देखा है वो बाकायदा रजिस्ट्री शुदा है और इसकी तारीख 25 जून 1898 है। ज़र रहन 5000 रुपया है। कितना? 5000। उस दौर का 5000, इस दौर का 5000 रुपया नहीं, जिसमें 1000 नकद दर्ज है, यानी 1000 नकदी की सूरत है, यानी कैश मनी, और बाकी बसूरत जेवरात हैं, यानी कि जेवरात डायमंड्स वगैरह, ये वो 4000। सही जी, 1000 नकद हो गया और 4000 की जेवरात, माशाल्लाह, और फिर भी साहिब निसाब नहीं। इस रहन में हजरत साहब की तरफ से मंदरजा झेल अल्फाज दर्ज हैं। इकरार यह है कि अरसे 3 साल तक फलक रहन मरहूना नहीं कराऊंगा। बाद 30 साल मस्कूरा के 1 साल में जब चाहूँ ज़र रहन दूँ तब फलक रहन करा लूँ, वरना बाद मियाद बाला यानी 31 साल के 32वें साल में मरहूना बाला इन ही रुपयों में भी बिलवफा हो जाएगा और मुझे दावा मलकियत नहीं रहेगा। कब्ज़ा इसका आज से करा दिया है और दाखिल खारिज करा दूंगा, और मुनाफा मरहूना बाला की कायमी रहन तक मरतहना मुस्तहिक है, और मामला सरकारी फसल खरीफ 1955 बमुकरमी से मरतहना देगी और पैदावार लेगी। रिवायत नंबर 366 सीरतुल मेहदी, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 52-53, और इसके राइटर हैं मिर्ज़ा बशीर अहमद, जो कि मिर्ज़ा साहब के अपने बेटे हैं। अब यहाँ पर कुछ सवाल बनते हैं कि इस रहन नामे के एक एक लफ्ज़ पर गौर करें और सर धुने कि ये एक खुद साख्ता पैगंबर की बीवी का अपने खाविन से क्या रवैया है। नंबर 2, लेकिन आप ज़रा ये भी गौर करें कि एक खुद साख्ता पैगंबर के घर में 6 किलो सोना भी पड़ा हुआ है। 6 किलो सोना जो कि नकदी बनती है उस टाइम की, उसके हिसाब से 6 किलो सोना है, और किताब भी देखिए। इस पर भी ज़कात वाजिब नहीं
اور کہاں سے آیا؟ 6 کلو سونا بھی پڑا ہے، یا دوسرے الفاظوں میں کہیں کہ 1000 نقدی اور 4000 کے زیورات. تو 4000 کے زیورات کا کل وزن اس ٹائم پہ بنتا تھا 6 کلو، تقریباً 6 کلو. تو 6 کلو سونا ہونے کے باوجود مرزا صاحب پہ زکوٰۃ نہ بنتی تھی. اور دوسری بات کہ یہ آیا کہاں سے، یہ بھی ایک سوال ہے. جہیز میں تو اتنا ملا ہو ممکن نظر نہیں آتا، کیونکہ وہ محکمہ انہار کے ملازم ایک کثیر العیال نقشہ نویس کی بیٹی تھیں، اور مرزا صاحب کے بقول خود ان کے اپنے مالی حالات ایک کم تر درجے کے زمیندار کی طرح ہو گئے تھے، اور براہین احمدیہ اور اس کے بعد دوسری کتابیں چھاپنے کے لیے چندے کی اپیلیں کرتے رہتے تھے. دوسری طرف جس کی برابری کا نعوذ باللہ من ذالک دعویٰ ہے، یعنی مرزا صاحب جس محسن انسانیت کے برابری کا دعویٰ کرتے ہیں، اس محسن انسانیت کا یہ حال تھا کہ شام تک گھر میں اگلے دن کے لیے کچھ جمع نہیں رہنے دیتے تھے. کہنے والے شاعر نے کیا کہا ہے، سبحان اللہ، کیا بات ہے میرے پیارے نبی کی. میں صدقے جاؤں اپنے پیارے نبی کے، میں صدقے یا رسول اللہ، میں صدقے یا رسول اللہ. خود تو بھوکے رہے اور پیٹ سے باندھے پتھر، ہم غلاموں کو ملے خوان مدینے والے. سبحان اللہ، یہ میرے پیارے نبی کی شان کہ خود بھوکے رہتے اور پیٹ سے باندھتے پتھر، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم کو ملے خوان مدینے والے. ایک طرف مرزا صاحب جو کہ باغات کے مالک، پھر رئیس قادیان، اور اس رئیس قادیان کے لیے ان کا بیٹا لکھتا ہے کہ آپ صاحب نصاب نہ تھے، ماشاءاللہ، جیسا باپ ویسا بیٹا. لیکن جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے میرے پیارے دوستوں، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. جھوٹ کہیں نہ کہیں تو پکڑا جاتا ہے، اور وہ بھی ایسے شخص کا جھوٹ جس کی زندگی شروع سے آخر تک جھوٹ سے بھری ہو. مرزا صاحب اس ٹائم کے 1898 میں زر رہن 5000 روپیہ، کیا 5000 روپے جس کے پاس ہو اس وقت کا، کیا اس کے اوپر زکوٰۃ واجب نہ ہوگی؟ کیا عجیب بات ہے، ایک شخص اپنے آپ کو مسیح موعود کہتا ہے کہ جی میں نبی ہوں، کہتا ہے میں مسیح بھی ہوں، کہتا ہے کہ میں رسول بھی ہوں، یعنی رسولوں کی جمع، پھر کہتا ہے میں کرسچن بھی ہوں، سکھوں کا بھی اوتار ہوں، عیسائیوں کے لیے عیسیٰ ہوں، ہندوؤں کے لیے کرسچن ہوں، مسلمانوں کے لیے مہدی ہوں، اور پتہ نہیں کس کے لیے کیا کیا ہوں. کہیں تو تیر جا کے لگے گا. تیر مرزا صاحب نے پھینکا کہ چلو جی کسی نہ کسی نشانے پہ تو لگے گا، لیکن اللہ پاک کا کرنا تو بے مثال ہے کہ اللہ پاک جھوٹوں کو اس کے گھر تک پہنچاتا ہے، اور وہی مرزا صاحب کا انجام ہوا جو کہ مرزا صاحب کا ہونا چاہیے تھا. کہ ان کو موت آئی تو کیا لاجواب موت آئی، اور مرزا صاحب کے اپنے ہی ماننے والے مرزا صاحب کی بتائی ہوئی سنتوں پہ عمل نہیں کرتے، شرماتے ہیں، شرم آتی ہے ان سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے جو ان کے نبی نے چھوڑی. کیا کوئی قادیانی اپنے مرزا صاحب کی طرح، اپنے نبی کی طرح کیا کوئی نماز پڑھتا ہے؟ کیا کوئی قادیانی اپنے اس نبی کی طرح روزہ رکھتا ہے یا روزے ٹٹواتا ہے؟ کیا کوئی قادیانی اس طرح زکوٰۃ، کیا چندہ دینے میں تھوڑی سی دیر ہو جائے تو چندہ لینے والے اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں جیسے ایک شیر اپنے شکار کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اس طرح سے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ تو نے چندے میں دیر کیوں کری؟ تو یہ تو بات زکوٰۃ کی ہے، اور ان چندوں کے اندر ہی زکوٰۃ الگ ہے. خیر یہ تو آپ کا آپسی معاملہ ہے کہ آپ چاہے جتنی چندہ دیں، چاہے جتنا کچھ کریں، یہ تو آپ کی اپنی مرضی ہے. لیکن ایک عرض ہے کہ آپ اپنے نبی کی سنتوں پہ پورا عمل کریں. برائے مہربانی اپنے نبی کی ان سنتوں پہ عمل کرنے سے شرمائے نہیں، کیونکہ یہ جو کردار مرزا صاحب کا ہے یہ مرزا صاحب کا ہی نہیں، آپ کے لیے آپ کے نبی کا کردار ہے، اور اس کے اوپر آپ کو شرم نہیں آنی چاہیے، کیونکہ مرزا قادیانی کوئی اور نہیں، آپ کا نبی ہے. اگر اس کے ان سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے آپ کو شرم آتی ہے تو
اس شخص کو اپنا نبی کہتے میں بھی شرماؤ، اور سچ اور جھوٹ کے پیمانے میں حق اور سچ کے ترازو میں ناپو۔ کیا مرزا صاحب ایک شریف اور نیک انسان کہلانے کے بھی قابل ہیں یا نہیں؟ اللہ پاک ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسلمانوں کا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ تمام مسلمانوں کو وہ موت ملے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو آئے، اور تمام قادیانیوں کو اللہ کرے وہ موت آئے جو ان کے نبی کو آئی۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم۔